बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल वन टीवी से आपको खुशामदीद कहूँगी। मैं हूँ आपकी मेज़बान आलिया कैसर और आज के प्रोग्राम में हम आपको अपडेट करेंगे पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड या फिर पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली और इक़दामात, जबकि आलमी सतह पर पाकिस्तान के दौरे भी। हम एक बाकायदा तौर पर सीरीज़ क्रिकेट के हवाले से आप तक लेकर आएंगे कि पाकिस्तान कहाँ कहाँ क्या कर रहा है, पाकिस्तान क्रिकेट की जो टीम है हमारी वो इंटरनेशनल रैंकिंग में किस जगह पर खड़ी है, और इसी तरह की मज़ीद मालूमात, क्योंकि आप में से बहुत से लोगों ने जानना चाहा। और जाहिर है कि चूँकि हम बात करते चलें तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में रहने वाले एक बड़ी तादाद में लोग जो हैं हमें एक्साइटेड दिखाई देते हैं। वहीं पर रास्तों की बंदिश या रास्तों के हवाले से जो अल्टरनेट रूट दिए जाते हैं उनके ऊपर भी हम बात करेंगे, और उसके साथ साथ लाहौर में क्या सूरत हाल रहेगी, क्योंकि जहां पर वनडे मैचेस का ऐलान कर दिया गया न्यूजीलैंड के साथ, जो कि जिसका बाकायदा आगाज़ हो रहा है पाकिस्तान के साथ, वहीं पर ज़ाहिर है कि T20 मैचेस का भी जो स्क्वाड भी है और जो मैचेस हैं उनका भी ऐलान कर दिया गया। तो आज के इस प्रोग्राम में शेड्यूल से हम आपको आगाह करेंगे कब कौन सा मैच कहाँ होने जा रहा है, और इसके साथ साथ हम आपको आगाही देंगे कि जो स्क्वाड है वो कौन सी है, कौन सा लेफ़्ट हैंडेड बैट्समैन है, कौन से बाउलर हैं, कौन से ऑलराउंडर्स हैं दोनों ही टीमों के अंदर, और उनसे क्या एक्सपेक्टेशन है। तो आज का जो प्रोग्राम है बड़ा इन डिटेल होने वाला है। आप अपनी राय से भी हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। इसका इम्पैक्ट जो इर्द गिर्द में रहने वाले लोग हैं उन पर बड़ा शदीद पड़ भी रहा है, वो महसूस भी कर रहे हैं। और ख़ास तौर पर अगर हम बात करते चलें तो इस वक्त की जो सूरत हाल है उसमें लोगों की जो सफ़र की उर्दू वाला जो सफ़र है वो इंग्लिश वाले सफ़र में तब्दील हो रहा है। काफ़ी ज़्यादा सफरिंग जो है वो लोगों को ट्रैवलिंग में करनी पड़ी। यही वजह है, इस वीडियो का मकसद यही है कि मैचेस के दौरान आप मैच को भी भरपूर एंजॉय कर सकें, हम इस बात पे भी फ़ख्र कर सकें कि इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो चुकी है और हमारा वक्त ज़ाया ना हो। सो बात कर लेते हैं पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जो पहला एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैच है, जो कि जुमे को रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। ऐलान कर दिया गया। जुमा कब है? कल। तो आपको इस बात के लिए बाकायदा तौर पर अपने आप को प्रिपेयर करना है कि जुमे के दिन रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में मैच होने जा रहा है। पहला मैच होगा न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का, जिसका मतलब ये है कि गिरदोनवाह में रहने वाले लोग जो हैं उनको अपने लिए इनफ वक्त देकर अल्टरनेट रूट से जाना होगा। लोकल ट्रांसपोर्ट जो आम गाड़ियां हैं वो चल देंगी तो सही, लेकिन बहुत ज़्यादा डिले के साथ मेट्रो बस सर्विस जो है वो चलेगी, लेकिन 3 स्टेशंस पर वो नहीं रुकेगी, वो वहाँ से गुजर जाएगी, जिसमें रहमानाबाद शामिल है, शमसाबाद शामिल और फैज़ाबाद शामिल है। ये वो स्टॉप्स हैं जो कि फैज़ाबाद ज़ाहिर है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद के संगम पर वाक़ है। तो यहाँ पर आप जो है वो आपको रुके बगैर जो है वो ये बस सर्विस चली जाएगी, जिसका मतलब ये है कि इन स्टॉप्स के गिरदोनवाह में रहने वाले लोग बस में सवार भी नहीं हो सकते और यहाँ पर उतरा भी नहीं जा सकता। सो 3 जो रोज़ा मैच होगा उसके हवाले से आपको बताते चलें कि पहला मैच जो है वो जुमे को रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा, दूसरा एक रोज़ा मैच इतवार को, और तीसरा आखिरी जो मैच है वो मंगल को खेला जाएगा इसी मकाम पर, यानी रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में। अब जो बाकायदा तौर पर इस हवाले से ऐलानात सामने लाए गए हैं उसमें हम आपको तारीख़ के हवाले से और टाइम के हवाले से भी बता दें। 17 सितंबर जुमे को जो GMT टाइम है, यानी ग्रीन मिनिश टाइम जिसको हम कहते हैं, जो कि वर्ल्ड टाइम स्टैंडर्ड टाइम है, वो 9 बजे, और जबकि पाकिस्तान के स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक 2:30 बजे दिन के ये मैच शुरू होगा। और ये आपको बताते चलें कि फ़र्स्ट ODI यानी पहला एक रोज़ा या वनडे जो है वो मैच होगा क्रिकेट रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में, और दूसरा जो मैच है यानी सेकंड ODI रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में अगेन ग्रीन मिनिश टाइम अगर हम बात करें तो 9 बजे, और पाकिस्तान के मयारी वक्त के मुताबिक ये 2:30 बजे शुरू होगा। 19 सितंबर संडे को, जैसे कि हमने आपको बताया कि दूसरा मैच भी यहीं पर रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में होगा, और तीसरा मैच जो है वो खेला जाएगा, आपको बताते चलें कि रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में 21 सितंबर यानी मंगल के दिन, और ये भी 2:30 बजे शुरू होगा, ग्रीन मिनिश टाइम 9 बजे। इसी तरीके से अगर हम बात करते चलें तो जो पहला T20 इंटरनेशनल, जैसे हमने आपको बताया कि 3 जो हैं वो ODI, 5 T20 मैचेस जो है इन दोनों टीमों के दरमियान होंगे। 5 T20 बैनुल-अक़वामी मैच जो हैं वो रवां माह की 25 तारीख से आइंदा माह की 3 तारीख तक कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में खेले जाएंगे, यानी ODI रावलपिंडी और T20 जो हैं वो लाहौर में खेले जाएंगे। अब इस पर बात कर लेते हैं। 25 सितंबर हफ्ते को पहला T20 मैच कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में खेला जाएगा। मैच ग्रीन मिनिश टाइम यानी कि जो आलमी मायारी वक्त है
اس کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو 1 بجے شروع ہوگا، لیکن پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق یہ شروع ہوگا 6:30 بجے۔ اسی طریقے سے اگر ہم دوسرے میچ کی بات کریں تو سیکنڈ T20 جو میچ ہے وہ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہی کھیلا جائے گا، 6:30 بجے یہ شروع ہوگا۔ 26 ستمبر کو یہ میچ جو ہے یہ کھیلا جائے گا قذافی اسٹیڈیم میں۔ اور اسی طریقے سے اگر ہم مزید آپ کو بتاتے چلیں، یعنی یہ ہم نے آپ کو ڈیٹیل دی اگلے میچز کے حوالے سے، یعنی 5 میچز ہونے ہیں، 2 میچز کی ہم نے T20 کی آپ کو ڈیٹیل دی، تو 29 ستمبر کو بدھ کے دن تیسرا T20 قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا، یہ بھی میچ 6:30 بجے ہی شروع ہوگا، یعنی تقریباً جتنے میچز ہیں T20 کے وہ 6:30 بجے ہی شروع ہوں گے۔ چوتھا T20 قذافی اسٹیڈیم لاہور میں 1 اکتوبر کو کھیلا جائے گا، جو کہ اگین جمعے کا دن ہے، اور یہ 6:30 بجے شام کو شروع ہوگا۔ تو دن کے وقت جو راستے ہیں وہ نسبتاً بہتر رہیں گے، لیکن شام اگر آپ قذافی اسٹیڈیم کے گرد و نواح میں رہتے ہیں، کام کرتے ہیں، آتے ہیں، جاتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے تھوڑی مشکل ہوگی۔ اسی طریقے سے آخری میچ جو ہے، یعنی 5 میچوں کی سیریز کا جو آخری میچ ہوگا وہ کھیلا جائے گا 3 اکتوبر کو، جو کہ اتوار ہے، قذافی اسٹیڈیم لاہور میں، اور یہ میچ بھی شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ اس طریقے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی پر تو خوشی منائی جا ہی رہی ہے، لیکن جو تربیتی سیشن ہے وہ بھی بڑے زور و شور سے جاری ہے۔ اگر ہم راولپنڈی کی بات کرتے چلیں تو راولپنڈی میں جو پاکستان اور نیوزی لینڈ کی 1 ڈے 3 میچز ہونے ہیں، ان میں کرکٹ ٹیموں نے پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں جو تربیتی سیشنز ان میں حصہ لیا، اور دونوں ٹیموں نے جو گراؤنڈ میں پریکٹس سیشنز ہیں ان میں بڑی بھرپور محنت بھی کی ہے۔ باقاعدہ طور پر یہ کافی دنوں سے ایک سلسلہ جاری ہے، اس پر بھی بات چیت کی جا رہی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اس ویڈیو کو ہم ان ڈیٹیل آپ تک لے کر آئے ہیں۔ قریباً 3 گھنٹے کے سیشنز ہیں جو کہ قومی ٹیم جس نے اس میں حصہ لیا، بیٹنگ، باؤلنگ، فیلڈنگ کی مشق کی۔ فیلڈنگ کے دوران کھلاڑیوں کو خاص طور پر جو سٹمپس ہٹنگ ہے اور جو ڈائیونگ کی مشقیں ہیں وہ کروائی گئی ہیں۔ مقصد یہی ہے کہ ہمارے جو ظاہر ہے کہ اگر ہم بات کرتے چلیں، بڑی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ ہم ٹیل اینڈرز کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے بہتر نہیں ہیں، ہم بہترین جو ہمارے پاس ٹیم ہوتی ہے اس کو ہم جو ہمارے بگنرز ہیں، جو یا ہماری سٹارٹ کرنے والے لوگ ہیں میچ کے، ان پر رکھ دیتے ہیں، لیکن جب ہم ٹیل اینڈرز تک جاتے ہیں تو ہمارے پاس کوئی بہترین چوائسیز جو ہیں وہ باقی نہیں بچتی ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم ان میچز کے تذکرہ کرتے چلیں جو کہ 8 میچز ہیں، 3 ون ڈے اور 5 T20، ان کے حوالے سے جس اسکواڈ کا اعلان کیا گیا ہے اس پر بھی ہم بات کریں گے، چونکہ پاکستان ورسز نیوزی لینڈ کے حوالے سے کون سا بیٹسمین یا کون سا آل راؤنڈر جو ہے وہ لیفٹ ہینڈڈ ہے، رائٹ ہینڈڈ ہے، اس کی ڈیٹیل بھی میں آپ تک لے کر آؤں گی، لیکن پہلے ہم اس پر بات کر لیتے ہیں کہ کون کون سے جو بیٹسمین ہیں، وکٹ کیپر ہیں، باؤلر ہیں، ان کو شامل کیا گیا ہے اسکواڈ میں، اور اس طریقے سے مکمل جو ٹیم کی ڈیٹیل ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ جائے گی۔ سو بات کر لیتے ہیں ہم سب سے پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں، پھر نیوزی لینڈ کے جو اسکواڈ ہے اس کے حوالے سے بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ پاکستان کی جو اسکواڈ ہے اس میں جو بیٹسمین ہیں بہت اہمیت کے حامل سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے جو ہمارے بیٹسمین ہیں ان کے اوپر ہم بڑا ریلائی کر رہے ہوتے ہیں، اسی طریقے سے کچھ ہمارے جو باؤلر ہیں ان پر بھی ریلائی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم آل راؤنڈرز کی بات کرتے ہیں تو ان کے اوپر بھی ہمارا بہت زیادہ ہم ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو بات کر لیتے ہیں ہم فخر زمان جو ہیں وہ بیٹسمین ہیں ہماری پاکستان کرکٹ ٹیم میں، امام الحق جو ہیں وہ بھی بیٹسمین ہیں، عبداللہ شفیق جو ہمارے اسکواڈ میں شامل ہیں بیٹسمین، بابر اعظم جو کہ کیپٹن بھی ہیں بیٹسمین، اور پھر خوش دل شاہ۔ اب آل راؤنڈرز کی بات کر لیتے ہیں۔ جب آل راؤنڈرز کی بات آتی ہے تو یقیناً اگین ہم ان سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز بھی رکھتے ہیں۔ بیٹنگ آل راؤنڈر کی بات کریں تو اس میں سعود شکیل، افتخار احمد، باؤلنگ آل راؤنڈرز کی بات کرتے چلیں تو محمد وسیم جو جونیئر ہیں وہ، شاداب خان اس میں شامل ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم آگے بڑھتے ہیں، یعنی ہم آل راؤنڈرز کی بات کرتے چلیں تو یقیناً پاکستان کی جو کھلاڑی ہیں، بہترین کھلاڑیوں میں پاکستان کی اسکواڈ کا جو ہے وہ شمار ہوتا ہے، اور بہترین انداز میں ہم کھیلنا بھی جانتے ہیں، لیکن جو ہمارے آل راؤنڈرز ہیں اس کے اوپر ہماری اس لیے بھی بہت زیادہ ہم انحصار کرتے ہیں، کیونکہ جب ہم بیٹسمین کو دیکھتے ہیں تو بیٹسمین جو ہے وہ صرف بیٹنگ کی ایک اسکواڈ ہمیں جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے، لیکن اسی طریقے سے اگر ہم بات کرتے چلیں ہمارے جو باؤلنگ کرنے والے لوگ ہیں ان کے اوپر صرف باؤلنگ کے حوالے سے جو ہے وہ انحصار کیا جاتا ہے۔ پاکستان اسکواڈ کی جیسے ہم نے بات کی، ہم نے آل راؤنڈر کی بھی بات کی، تو پاکستان اسکواڈ میں جو عبداللہ شفیق ہیں
وہ بیٹسمین ہیں رائٹ ہینڈڈ. بابر اعظم جو کہ اگین میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا کیپٹن ہیں, وہ بھی رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. فخر زمان جو ہیں وہ لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. امام الحق جو ہیں وہ لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. خوشدل شاہ وہ بھی لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. فہیم اشرف کی بات کرتے چلیں تو وہ بھی لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. اسی طریقے سے افتخار احمد جو ہیں وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. اور پھر اسکواڈ میں جو ہے وہ محمد نواز بھی شامل ہیں. اور محمد نواز کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں, ہماری جو پورا اسکواڈ ہے اس کے حوالے سے مکمل ڈیٹیل تو میں آپ تک لے کر آؤں گی, لیکن محمد نواز کے اوپر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ ہمارے جو بیٹسمین ہیں ان کے حوالے سے ان کی جو مختلف قسم کی صلاحیت ہے ان کو ریڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں, رائٹ آرم میڈیم باؤلر ہیں. محمد وسیم کی اگر ہم بات کرتے چلیں, اسی طریقے سے حارث رؤف جو ہے وہ رائٹ آرم فاسٹ باؤلر ہیں. محمد رضوان جو ہے وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. اسی طریقے سے رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں محمد حارث. حسن علی کی بات کرتے چلیں تو کون واقف نہیں ہے, رائٹ آرم میڈیم فاسٹ بالر ہے. اور پھر ہمارے اسکواڈ میں شامل جو دیگر لوگ ہیں ان کا بھی یہاں پہ ہم تذکرہ جو ہے وہ لازمی شامل رکھیں گے. محمد حسنین جو ہیں وہ رائٹ آرم فاسٹ باؤلر ہے. شاہین آفریدی لیفٹ آرم فاسٹ باؤلر ہے. شاہ نواز دھانی جو ہیں وہ رائٹ آرم میڈیم فاسٹ بالر ہیں. عثمان قادر رائٹ آرم لیگ سپنر ہیں. اسی طریقے سے اگر ہم بات کرتے چلے زاہد محمود کی تو وہ رائٹ آرم لیگ سپنر باؤلر ہیں. یہ تمام کے تمام جو اسکواڈ میں شامل لوگ ہیں یہ بڑی اہمیت کا حامل لوگ اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ ان کی ہر صلاحیت ٹیم کو جیتنے کا موقع فراہم کرتی ہے. اور یہ جو نیوزی لینڈ کے ساتھ ہمارا اس وقت ٹاکرا ہونے جا رہا ہے, اس کے لیے شائقین نے کرکٹ بہت ہی زیادہ ایکسائٹیڈ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کرونا نے پوری دنیا میں جس طریقے سے ایکٹیویٹیز کو محدود رکھا, جس طرح سے لوگوں کو مجبور رکھا کہ وہ باہر نہ نکل سکے, کوئی ایکٹیویٹی اس طریقے سے ہو نہیں سکی. پھر انٹرنیشنل کرکٹ کو لے کے پاکستان کے گرد بہت زیادہ چیزیں چلتی رہیں, تو نیوزی لینڈ کا پاکستان آنا یا پاکستان کا دورہ بنگلہ دیش یا پاکستان کے مختلف ملکوں کی طرف رخ کرنا ایک بڑی خوش آئند بات ہے. نیوزی لینڈ کے اسکواڈ کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو فن ایلن جو ہیں وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. ہینری نیکلس جو ہیں وہ لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. ول ینگ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. ان تمام لوگوں کی پورے مکمل جو اسکواڈ ہے اس کی میں ایک ڈیٹیل الگ ویڈیو آپ تک لے کر آؤں گی, لیکن فی الحال کچھ کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن جو ہے وہ دینی بہت ضروری ہے. اسکواڈ میں شامل جو لوگ ہیں کوشش رکھوں گی کہ تمام ہی کا تذکرہ کر سکیں اگر ہمیں وقت نے اجازت دی. اسی طریقے سے اگر ہم بات کرتے چلیں کولن ڈی گرینڈہم کی تو وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں, رائٹ آرم فاسٹ میڈیم باؤلر ہیں. ہمارا مقابلہ ایک مضبوط ٹیم کے ساتھ ہے, لیکن پاکستان کے بارے میں بڑی مزیدار بات یہ کہی جاتی ہے, چاہے وہ برطانیہ ہو چاہے وہ ہمارا روایتی حریف بھارت ہو, وہ کہتا ہے یہ کہ پاکستان کے جو کرکٹ کھیلنے والے لوگ ہیں, کرکٹرز ہیں, وہ در حقیقت ایک کیفیت ہے. اگر وہ جیتنا چاہیں تو پھر آپ انہیں کسی طریقے سے شکست نہیں دے سکتے, اور اگر وہ اپنے ہی ایک مزاج ایک موڈ میں ہیں تو پھر ان کو ہرانا جو ہے وہ آسان ہو سکتا ہے. تو یہ ایک بڑے مزیدار بات ہے کہ ہم اپنی تیاری کے ساتھ مکمل اترتے ہیں, اور پریکٹس سیشن کے دوران دیکھا گیا کہ بڑی مضبوطی کے ساتھ جو ہے وہ پریکٹس کی گئی. رمیز راجہ جو اس وقت نئے چیئرمین ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ بھئی میں بہت زیادہ پر امید ہوں, آنے والے وقت میں بہت تبدیلیاں آپ دیکھیں گے. خاص طور پر کرکٹرز جو ہے ان کی سیلریز کو بڑھایا جائے, کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا خاص طور پر چاہے وہ مختلف قسم کے کرپشن کے اسکینڈل ہوں, پیسہ لینے کا معاملہ ہو, اور اسی طریقے سے کرکٹ وہ ایک ایسی گیم ہے جس کے اوپر بیٹنگ کے معاملات بھی بہت زیادہ سامنے آتے ہیں. تو ان کا کہنا یہ کہ اگر اچھی سیلریز ہوں گی تو بہتر طور پر کرکٹرز جو ہیں وہ کھیل سکیں گے. ویسے کرکٹرز اچھا کماتے ہیں, اس پر بھی ہم بات کریں گے الگ سے. ڈیرل مشل جو ہیں وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں, رائٹ آرم میڈیم باؤلر. ریچن رویندرا جو ہیں وہ لیفٹ ہینڈ بیٹسمین ہیں اور لیفٹ آرم لیگ سپنر بھی ہیں. سو ملٹی اگر ہم کہیں کہ اسکلس ہیں ان کے اندر تو بے جانا ہوگا. ٹام بلنڈل کی بات کرتے چلیں تو رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں ٹام بلنڈل, اور اسی طریقے سے اسی اسکواڈ میں شامل مزید جو لوگ ہیں ان کا تذکرہ بھی یہاں پر ہم شامل رکھیں گے, کیونکہ اس کے حوالے سے آپ کو آگاہی دینی بہت زیادہ ضروری ہے. اگر کیپٹن کی بات کرتے چلے ٹام لیتھم کی نیوزی لینڈ کے, تو وہ لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین ہیں. اسی طریقے سے جاس پٹیل جو ہے اس میں شامل ہیں, لیفٹ آرم لیگ سپنر بالر ہیں. اور بلیر ٹیکنر کی بات کرتے چلیں تو وہ بھی رائٹ آرم میڈیم فاسٹ بالر ہیں. ڈاؤ بریسویل اس میں ہیں, ہمیش بینت ہیں, جیکب ڈفی ہیں, وہ بھی رائٹ آرم فاسٹ میڈیم بالر ہیں. اسی طریقے سے میٹ ہینری کی بات کرتے چلیں تو وہ رائٹ آرم فاسٹ میڈیم بالر ہیں. اسکاٹ
कलिंजन की बात करें तो वो राइट हैंडेड बैट्समैन है और राइट आर्म फास्ट मीडियम बॉलर हैं। बहरहाल जी ये कुछ स्कॉट का तस्करा था जिसको हमने यहाँ पर शामिल रखा। उसकी वजह भी यही थी कि आप लोगों को मालूम रहे कि कौन कौन से लोग जो हैं वो हमारे स्क्वाड का हिस्सा बनने जा रहे हैं। ऑलराउंडर्स का जैसे हमने तस्करा किया पाकिस्तान की टीम के अंदर, तो कुछ का तस्करा मैंने आपके साथ शेयर किया। विकेट कीपर जो है वो मोहम्मद रिजवान है और इसी तरीके से वो विकेट कीपर बैट्समैन है और मोहम्मद हारिस है इसमें। पाकिस्तान के हवाले से अगर हम स्क्वाड की बात करते चलें तो यकीनन हमारे बड़े मजबूत बॉलर जो हैं वो शामिल हैं। उस्मान कदीर हैं इसमें, इसी तरीके से बात करते चलें हम हमारे जो मुख्तलिफ़ किस्म के यहाँ पर शामिल लोग हैं उनके हवाले से अगर हम बात करें तो यकीनन बड़ी मजबूती के साथ उनको देखा जा रहा है। बाउलिंग जो है उसको करवाना बेहतरीन अंदाज में ये एक अलग एक ट्रिक है और ज़ाहिर है कि जितना मजबूत बॉल आप फेंकेंगे या जितनी ट्रिक के साथ आपको बॉल फेंकनी सिखाई जाती है उतना ही बेहतर अंदाज में एक शॉट आपको मिलता है, चाहे आप चौका जो है वो बचाना चाहें या फिर आप चौका लगवाना चाहें। हसन अली बाउलर है, शाहीन आफरीदी हैं, हारिस रऊफ़ हैं, मोहम्मद हसनैन हैं और शाहनवाज धानी हैं। ज़ाहिर महमूद का तस्करा किया मैंने, ये वो लोग हैं जो कि हमारे बाउलर में शामिल हैं। तो स्क्वाड हमारा अच्छा है, अगर अच्छी मेहनत करें बेहतरीन परफॉर्मेंस का मुजाहरा करें, लेकिन अगेन मे द बेस्ट विन, जो भी बेहतर खेलेगा वो जीतेगा। पर हमारी विशेज़ ये हैं कि इस तरह की एक्टिविटीज़ जो हैं वो पाकिस्तान में जारी रहें। बहुत खुशाइन बात है कि कल जो है यानी जुमे के रोज़ बाकायदा तौर पर आगाज़ हो रहा है इंटरनेशनल क्रिकेट जो है वो न्यूज़ीलैंड के साथ हमारे 8 मैचेस जो हैं उनका, जिनमें 3 वनडे हैं और 5 जो हैं वो T20 हैं। 5 T20 जो है वो लाहौर कज़ाफ़ी स्टेडियम में खेले जाएंगे, जबकि जो वनडे मैचेस हैं वो कल से उनका आगाज़ होगा, जिसकी डिटेल हमने आपको बता दी है। 17 तारीख से शुरू होंगे, 17 फिर 19 फिर 21 मंगल के दिन ये होंगे रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम। 25 सितंबर, 26 सितंबर और इसी तरीके से 29 सितंबर, 1 अक्टूबर और 3 अक्टूबर जो है ये होंगे T20 मैचेस न्यूजीलैंड के साथ पाकिस्तान के। अब स्क्वाड की अलग अलग खसूसियात, उनकी हिस्ट्री, उस पर हम बात करेंगे और डिटेल आप तक लाते रहेंगे। पाकिस्तान के अंदर जब भी मैच होता है पूरे क्रिकेट के शायकीन जो हैं वो सच के बैठ जाते हैं। सो पाकिस्तान के अंदर भी सोशल मीडिया के कुछ लाइव पेजेस पर भी ये मैचेस आपको दिखाए जाएंगे, आप देख सकते हैं। टिकट के हवाले से ये बात की जा रही है कि जो रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम है उसका टिकट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो होना चाहिए था वो होना चाहिए था 600 से 800 के दरमियान, लेकिन टिकट जो है वो आपको 1000 में मिला और बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने ये टिकट ख़रीदा है। लेकिन दूसरी तरफ रिमाइंडर है लोगों के लिए, जो मुकामी लोग हैं उनको भी इंतज़ामिया ने रिमाइंडर दिया है कि जी चूँकि मैच है तो डिलेज़ एक्सपेक्टेड होंगे, रोड पे रश ज़्यादा होगा, तो मैच के शायकीन तो आएंगे ही, क्रिकेट खेलने वाले भी आएंगे ही, लेकिन आप अगर ये मरी रोड का रास्ता अवॉइड कर सकते हैं, ख़ासतौर पर स्टेडियम रोड के करीब और स्टेडियम के करीब का जो एरिया है तो इसको अवॉइड कीजिए, अल्टरनेट रूट्स लीजिए। अगर आप लोकल ट्रांसपोर्ट से सफ़र करते हैं तो लोकल ट्रांसपोर्ट अगेन डिले के साथ चलेगी, मेट्रो बस सर्विस चलती रहेगी 21 तारीख तक, लेकिन 21 तारीख तक आप 3 स्टेशंस पर रुक नहीं सकते और बस में सवार नहीं हो सकते। 3 स्टेशंस कौन से हैं वो भी आपको बता देते हैं, रहमानाबाद, शमसाबाद और फैज़ाबाद। बाकी तमाम स्टेशंस पर मेट्रो सर्विस चलती रहेगी मेट्रो बस की, ताकि आम शहरी जो है वो इस्लामाबाद से रावलपिंडी का सफ़र बेहतर अंदाज में कर सकें। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिए, देखते रहिए कैपिटल 1 TV। अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।